बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते हैं कि आज 24 अगस्त है और दिन है इतवार का। मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरी इंतहाई मोहतरम और प्यारी यूट्यूब फैमिली अपनी इतवार को एंजॉय करेगी और अपने घर वालों के साथ टाइम गुजारेगी, लेकिन हम अपनी ड्यूटी करते रहेंगे। कुछ ताज़ा तरीन सूरत हाल, कुछ खबरें पाकिस्तान की सूरत हाल और एक हल्का फुल्का वीलॉग। कल मैंने आपको एक रिपोर्ट दी थी, यानी कल वाले वीलॉग में, कि जो फील्ड मार्शल हैं जनरल आसिम मुनीर साहब हिलाल इम्तियाज मिलिट्री, उनके 1000 दिन मुकम्मल हो गए हैं और जंग अखबार ने उनकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ की है कि इन 1000 दिन में जो है वो पाकिस्तान पता नहीं कहाँ से कहाँ पहुँच गया। तो मैंने कहा आज थोड़ा सा हम भी जायज़ा ले लेते हैं कि इन 1000 दिनों में क्या खोया और क्या पाया। सबसे पहली जो इवेंट हुआ, सबसे इम्पोर्टेंट जो इवेंट हुआ जनरल साहब के आते ही, और वो इवेंट हुआ 9 मई। वो एक ऐसा इवेंट पाकिस्तान की तारीख में साबित हुआ कि जो शैतान की आंत की तरह वो बढ़ता और फैलते ही जा रहा है। यानी कभी कभी ऐसा लगता है कि तकरीबन जो है वो 80% लोग वो इसकी लपेट में आ जाएंगे। फिर पुलिस वालों के दिन फिर गए, यानी पुलिस वाले अब अपने हर मुखालिफ को, या जिस पे गुस्सा होता है या जिसके पास पैसे होते हैं, उसको जो है वो कहते हैं कि इतना माल दो वरना जो है ना वो तुम्हें 9 मई में डाल दिया जाएगा। बहरहाल जो सबसे पहला सेटबैक हुआ इनकी तकर्री के बाद वो था 9 मई, और 9 मई जो है जिस तरह मैंने कहा कि वो फैलते ही फैलता गया। अच्छा, अब इसकी 9 मई से पहले यानी 9 मई वाले दिन क्या हुआ? 9 मई वाले दिन ये प्लान बना कि इमरान खान को जो है वो गिरफ्तार किया जाएगा, और इमरान खान को बड़े भोंडे अंदाज में गिरफ्तार किया जाएगा। आपको याद होगा उस दिन इमरान खान ज़मान पार्क से निकलते हैं और इमरान खान के पास रिपोर्ट होती है कि उनको गिरफ्तार किया जाएगा। इमरान खान वहाँ पे कहते हैं कि अगर आपके पास वारंट हैं तो आप मुझे आराम से गिरफ्तार कर लें, लेकिन ये मंसूबे का हिस्सा नहीं था। मंसूबे का हिस्सा ये था कि इमरान खान को वॉलेंटली मिस हैंडल करना है और इमरान खान को जो है ना तौहीन करनी है, और इमरान खान को और तरीके से गिरफ्तार करना है ताकि लोगों में जो है वो इश्तियाल पैदा हो। और बिल्कुल स्क्रिप्ट के मुताबिक इमरान खान जाते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट, और वहाँ पे हाई कोर्ट के शीशे तोड़े जाते हैं, दरवाजे तोड़े जाते हैं, जो है ना वो नीम हैदर पंजोदा का सर फाड़ा जाता है, फिर इमरान खान को कॉलर से पकड़ के घसीटा जाता है। मेरा ख्याल है उस वक्त पाकिस्तान में जितनी रेंजर्स थी वो सारी की सारी इकट्ठी की जाती है। वो खून वाला सर टीवी पे दिखाया जाता है। इमरान खान के क्लिप्स बाकायदा तमाम टीवियों को दिए जाते हैं कि वो ये चलाएं, और जो है ना वो लोगों में इश्तियाल पैदा होना वो कुदरती अमर था। लोगों में इश्तियाल पैदा हुआ। इससे पहले जो है ना वो पीटीआई ने ऐलान कर रखा था कि अगर ये कुछ होता है तो वो कैंट के इलाकों में बिल्कुल पुरअमन एहतजाज करेंगे। यानी जो कैंट के इलाके हैं वहाँ पे पुरअमन एहतजाज करेंगे। ये बात भी पहुँच चुकी थी, तो उन्होंने इसको सामने रख के जो है ना ये सारा कुछ किया। बहरहाल इमरान खान गिरफ्तार हुए, बड़े बुरे तरीके से गिरफ्तार हुए। लोग बाहर निकल आए, जो कुछ हुआ आपके सामने हुआ। ये इनकी तकर्री के बाद सबसे बड़ा कारनामा था। और मज़े की बात क्या है? मज़े की बात यह है कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ने, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने उस सारी गिरफ्तारी को, उस सारे प्रोसेस को गैर कानूनी करार दिया कि ये गैर कानूनी है, ये जो गिरफ्तारी है ये अगवा है, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा। तो उसके नतीजे में जो कुछ हुआ, यानी जब गिरफ्तारी ही जो है ना वो गैर कानूनी हो गई, वो अगवा हो गया, वाकई अगवा था, तो उसके बाद जो कुछ आज तक, यानी वो आज तक वो फैलता जा रहा है, वो बच्चे देता जा रहा है। क्योंकि इस निज़ाम की इंश्योरेंस पॉलिसी ये नहीं है कि मुल्क मुआशी तौर पे तरक्की कर गया है, ये नहीं कि हमने बेरोज़गारी ख़त्म कर दी, ये नहीं कि बरामदात बढ़ गई,
یہ نہیں کہ ملک ترقی کر رہا ہے، 9 مئی اس نظام کی جو وینٹیلیٹر ہے، چاہے وہ سیاسی حکومت ہے، چاہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ ہے 9 مئی، اور ان کے پاس کوئی اخلاقی جواز نہیں ہے۔ تو بہرحال 9 مئی ہوا، عمران خان کی گرفتاری ہوئی، اس کے بعد جب پاکستان پیک پہ پہنچا، یعنی جو پاکستان کی 78 سالہ تاریخ میں کبھی نہیں ہوا، وہ ہوا 8 فروری 2024۔ 2/3 الیکشن چوری کر لیا گیا، 2/3 الیکشن، اور یہ ان کی مرضی کے بغیر ہو سکتا ہے؟ پتہ نہیں ہلتا ان کی مرضی کے بغیر۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 78 سالوں سے یہ نہیں کہ الیکشن شفاف ہو رہے ہیں، الیکشن میں 10 سیٹیں 15 سیٹیں وہ اپنا حصہ اسٹیبلشمنٹ رکھتی تھی اپنے الیکٹیبلز کے لیے، اپنے چاٹوؤں کے لیے، وہ ان کا حصہ ہوتا تھا۔ جس طرح 2018 میں آدھی رات کو باجوہ نے فون کیا اور خواجہ آصف کو جتوا دیا، یہ ان کا چکر ہوتا تھا۔ لیکن 78 سال میں پورے کا پورا الیکشن اٹھا لینا، پورے کا پورا الیکشن چوری کر لینا، یہ پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا تھا، یہ ان 1000 دنوں میں ہوا ہے۔ 8 فروری 2024 جب قوم نے اپنی جو ہے نا کھلی رائے کا اظہار کیا، قوم کے جو ہے نا ووٹوں کو بوٹوں تلے جو ہے نا وہ مسئلہ گیا، قوم کے فیصلے کو منظور نہیں کیا گیا، لوگوں کے فیصلوں کو منظور نہیں کیا گیا، جن کا ملک ہے، جو طاقت کا سرچشمہ ہیں، ان کی بات نہیں مانی گئی۔ یہ بھی ان 1000 دنوں میں جو ہے وہ ہوا ہے، جو ہے وہ جنرل عاصم منیر۔ اس کے بعد ایک اور انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ موٹر وے سے نیچے 26 نمبر پہ رینجرز کی گاڑی کو حادثہ ہوتا ہے، وہاں پہ 3-4 رینجر جوان شہید ہو جاتے ہیں، وہاں پہ بغیر تحقیق کیے، وہاں پہ جو ہے نا ادھر پی ٹی آئی کا لانگ مارچ ہوتا ہے، اوپر خبر پہنچائی جاتی ہے 3-4 رینجر جو ہے نا شہید ہو گئے۔ یہ نہیں کہ کس طرح ہوئے، کیوں ہوئے، کس نے کیے، اب جی بس ان کو اب دیکھنا نہیں ہے، ان کو جو ہے نا وہ صاف کرو۔ پھر وہ محسن نقوی آئے کہ جی چھٹا مارا جائے گا، تارڑا ہے چھٹا مارا جائے گا، 2 منٹ لگیں گے، اور پھر انہوں نے 2 منٹ لگائے۔ ظاہر ہے نہتے لوگ تھے، کوئی روٹی کھا رہا تھا، کوئی گڑ کھا رہا تھا، کوئی چنے کھا رہا تھا، تاک تاک کے بطخوں کی طرح نشانے لیے گئے، کسی کا سر کھول دیا گیا، کسی کی گردن کھول دی گئی، کسی کی جو ہے نا تحقیق نہیں کی۔ تحقیق پہلی دفعہ جا کر متی اللہ جان نے کی کہ وہ رینجرز کس طرح حادثے کا شکار ہوئے، ایک بیوروکریٹ کے جو ہے نا پوتے یا نواسے کی گاڑی کے نیچے آئے، وہ بندہ گرفتار بھی ہو گیا، وہ ابھی بھی گرفتار ہے، لیکن وہ سارا ان کے کھاتے میں ڈال دیا گیا۔ اور 26 نومبر کا جو قتل عام ہوا وہ جو ہے نا ڈی چوک میں، وہ بھی جناب کے جو ہے وہ ٹینیور میں ہوا۔ یہ ایسے واقعات ہیں جو پاکستان کی تاریخ جو ہے وہ لمبے عرصے تک نہیں بھولے گی۔ اس کے بعد جو سب سے بڑا کارنامہ ہوا وہ یہ کہ ان کے دور میں انڈیا کے ساتھ جھڑپ ہوئی، اور میں نے پہلے کہا کہ پاکستان ایئر فورس نے، یہ تو ابھی تو ان کے پاس بلائیں ہیں، ایئر فورس کے پاس F-16 ہیں، اس کے علاوہ JF تھنڈر ہیں، جب ان کے پاس سیبر اور جب ان کے پاس میراج ہوتے تھے اس وقت بھی یہ کسی کو کھنگنے نہیں دیتے تھے۔ سرفراز رفیقی، MM عالم، اس وقت بھی ان کا راج تھا جو ہے نا آسمانوں پہ۔ اب تو ان کے پاس جدید مشینیں ہیں۔ بہرحال یہ جو ہے نا انہوں نے رافیل گرائے، انہوں نے پوری دنیا میں انڈیا کی ناک کٹوا دی۔ مودی کو اتنا بڑا سیٹ بیک ہوا، ان کی اتنی بڑی وار مشین ہے، 1 ارب سے زیادہ کا جو ہے نا وہ ملک ہے، ہم سے کئی گنا بڑا ملک ہے، لیکن اس کو پوری دنیا میں شرمندگی ہوئی، اور تقریباً 50 دفعہ ڈونلڈ ٹرمپ ان کو تانا دے چکا ہے کہ زیادہ باتیں نہ کرو، میں نے جنگ بند کرائی ورنہ تمہیں مار پڑ رہی تھی۔ یہ ان کے دور کا جو ہے وہ کارنامہ ہے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ ہمارا پانی بند ہو جاتا ہے، یعنی وہ کہتے ہیں کہ سنتاس معاہدہ کینسل، 1 انچ جو ہے وہ زمین پاکستان فتح نہیں کرتا، کشمیر آزاد نہیں ہوتا، اس کا سٹیٹس اسی طرح ہے۔ لیکن جنرل عاصم منیر صاحب ہلال امتیاز ملٹری، وہ فیلڈ مارشل جو ہے وہ بن جاتے ہیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ بن گئے ہیں۔ لیکن میں نے کہا کہ پانی بند ہے، کشمیر آزاد نہیں ہوا،
1 इंच जो है ना ज़मीन फतह नहीं हुई, अभी ज़मीनी फ़ौज हरकत में भी नहीं आई और जंग बंद भी हो गई, लेकिन ये फील्ड मार्शल बन गए जनरल से। ये मैं आपको बता रहा हूँ 1000 दिन। फिर उसके बाद इन्होंने खुल्लम खुल्ला बग़ैर किसी जो है ना तकल्लुफ़ के, बग़ैर किसी तवक्कुफ़ के, इन्होंने सियासत में, मैशत में, अदालती मामलात में, पार्लियामेंट में बिल्कुल इन्होंने खुली मुदाखलत की। यानी इन्होंने कोई पर्दा शर्दा नहीं रखा कि जो है ना वो जी हम पीछे बैठ के या हाइब्रिड निज़ाम। इन्होंने कहा नहीं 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 नहीं, हम सारा कुछ खुद ही कर रहे हैं और आप देख रहे हैं कि जी वो हर दूसरे दिन DGISPR आकर वो लोगों को तड़ियाँ लगाते, अभी भी लगाते हैं, धमकियाँ लगाते कि सारा कुछ हम कर रहे हैं, आप कौन होते हैं। उसके बाद 2025 नवंबर में जो है वो एक नया कानून बनता है और कानून ये बनता है कि अब आर्मी चीफ की मुद्दत जो है वो 5 साल होगी। पहले 3 साल थी, अब 5 साल होगी। लेकिन मेरी ज़ाती राय में 3 साल बिल्कुल परफेक्ट थी, क्योंकि ये असाब शिकन सीट होती है, ये बड़ी मुश्किल सीट होती है और बंदे के आसाब एक हद तक उसका साथ देते हैं। इतनी बड़ी फ़ौज है, उसके मामलात, उसके जवानों के मामलात, सरहदों पे जाना, 3 साल बोल, लेकिन वो 5 साल हो गई। अब उसका इतलाक अब से होता है, इन पे होता है या नए चीफ से होता है, क्योंकि कहते हैं जब कानून बनता है तो वो नए उससे जो है ना उसका इतलाक होता है, मादी से नहीं होता। अभी ये जो है ना वो फंसी हुई है सुई कि ये जो है ना वो इनका 5 साल हो गई है, 3 साल हो गई है, नवंबर में इनका जो है ना वो नोटिफिकेशन होना है या नहीं होना। ये बहरहाल 1000 दिन में ये भी शामिल था। उसके बाद जो ख़तरनाक खबर है, ये मैंने कहा थोड़ा सा आपको 1000 दिन का अहवाल बता दूं। 17,000 क्यूसेक पानी चिनाब पे रोका गया है। अभी मैंने जिक्र किया कि पानी रुक गया, कश्मीर फतह नहीं हुआ, और 17,000 क्यूसेक जो है वो पानी रोक दिया गया है इंडिया की तरफ से। और अभी 2-3 दिन बाद आप सुनेंगे, क्योंकि उधर बारिशें ज़्यादा हो रही हैं, वो पानी छोड़ देंगे, और जब वो पानी छोड़ देंगे इधर नुकसान होगा। और ये तमाशा हमारे साथ लगा रहेगा। जब हमें ज़रूरत होगी पानी बंद होगा, जब इस तरह का माहौल होगा पानी खोल दिया जाएगा। उसके बाद एशिया के अमीर तरीन ममालिक की यानी वो फहरिस्त जारी हुई है, और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह 41वें नंबर पे पाकिस्तान है। 41वें नंबर पे। मालदीव पाकिस्तान से ऊपर है, ईरान पाकिस्तान से ऊपर है, अभी जंग लड़ी है ईरान। 79 से पाबंदियां हैं, ईरान हमसे ऊपर है, मालदीव हमसे ऊपर है, भारत हमसे ऊपर है, बाकी सऊदी कतर उनको तो छोड़े ना, ये सारे हमसे ऊपर हैं, और हम 41वें जो है वो नंबर पे हैं। इसके बाद आपको एक और जो है वो बताना था, मुल्ला मिलिट्री अलायंस। सुहेल वड़ाइच पे ज़रा ज़मीन गर्म हुई है तो मुफ्ती मुनीब भी मैदान में आ गए, और भी ये मुलवंडे, ये मुलवाड़े, ये मुलवंडे 78 साल से इनका मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ इत्तेहाद है इन मौलवियों का। क्या कुछ 3 साल में पाकिस्तान में नहीं हुआ, मुफ्ती मुनीब के मुंह से कोई बात सुनी हो। अभी वो हदीसें भी पेश कर रहा है, तैर अशरफी के, मोहम्मद अली मिर्ज़ा जो लोगों को बेवकूफ़ बना रहा है, ये सारे मुलवंडे। यानी गामदी साहब, मैं गामदी साहब का इतना बड़ा जो है ना पैरोकार हूँ, इतना बड़ा फ़ैन हूँ, लेकिन ये मुल्ला मिलिट्री अलायंस, इसने पाकिस्तान को इस सूरत हाल में पहुँचाया है, क्योंकि ये मिलिट्री के गुण गाते हैं, मिलिट्री के हलवे मांडे खाते हैं, उनके पेरोल पे हैं। लिहाजा मुफ्ती मुनीब ने सुहेल वड़ाइच को माफ़ कर दिया जाए। ये मुफ्ती मुनीब, ये साबिर शाकिर की वक्त कहाँ था, ये मुलवंडा, ये अरशद शरीफ के वक्त कहाँ था शहीद की तरफ, ये मुलवाड़ा, ये डॉक्टर मुईद पीरजादा के वक्त कहा था, क्योंकि सारे एक हैं, मिलिट्री, सुहेल वड़ाइच, जियो। अब मुफ्ती मुनीब को, और वो एक अहले हदीस का हाफिज अब्दुल करीम बना है, उनका तो खैर पैदाइशी नून लीग के साथ हलवा मांडा है ना, वो सेनेट की एक सीट है, ताहयात उनके पास है, उनकी कुल जमात की जो औकात है वो सेनेट की एक सीट है, नाम रखा हुआ है पाकिस्तान अहले हदीस। अब वो मुफ्ती अब्दुल करीम साहब भी आ गए कि 9 मई वालों के साथ उनको उल्टा लटकाया जाए, उनको टैंक के नीचे दिया जाए, क्योंकि आपने
مجھے جو ہے وہ سینٹ کی سیٹ دلوا دی ہے۔ بہرحال یہ ملا ملٹری الائنس، چاہے یہ فضل الرحمان ہو، چاہے یہ سعد رضوی ہو، چاہے یہ حافظ نعیم الرحمان ہو، انہوں نے بھی پاکستان کو اس پوزیشن تک پہنچایا ہے۔ حسین ندیم صاحب ہیں، بہت بڑے صحافی ہیں، یہ لکھتے ہیں کہ ایسا لگتا ہے کوئی پاکستان کو خدا نہ خواستہ یا ختم کرنا چاہتا ہے یا توڑنا چاہتا ہے۔ انگریڈینٹس تو سارے پورے ہیں جی۔ 1971 کو دیکھ لیں، مینڈیٹ تسلیم نہیں ہوا، حسین ندیم نے کوئی ایسی بات نہیں کی، کیونکہ روزمرہ کی بنیاد پہ جو کچھ ہو رہا ہے تو اس کا جو ہے وہ یہی لگتا ہے کہ جی یہ پاکستان کو جو ہے نا میرا خیال ہے قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور آپ یہ پاکستان سے جان چھڑانا چاہتے ہیں۔ ورنہ کوئی نارمل ملک، کوئی نارمل خاندان، کوئی نارمل اسٹیبلشمنٹ یہ کام کرتی ہے جو روزانہ کی بنیاد پہ یہ کر رہے ہیں، ان کا غصہ اتر ہی نہیں رہا۔ اب جمائمہ گولڈ سمتھ نے کیا انکشاف کیا ہے؟ انہوں نے ٹویٹ کیا ہے شیر شاہ اور شاریز کی گرفتاری پہ۔ انہوں نے کیا ٹویٹ کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ جی سیاسی انتقام کی ایک تو بدترین مثال ہے، اور دوسرا انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ یہی گرفتاری انہوں نے میرے بیٹوں کو دی۔ مردانگی کا اندازہ کریں، 2 سال سے باپ جیل میں ہے، اس کے بیٹے ملنا چاہتے ہیں، اور یہ غزوہ ہند لڑنے والے یہ کون سی دھمکیاں دے رہے ہیں اس کے 2 بیٹوں کو، نوجوانوں کو، کیونکہ ان کی ماں نے انکشاف کیا کہ ان کو بھی دھمکی دی گئی کہ یہی حال کریں گے۔ تو یہ ملک کے خیر خواہ ہیں، یہ لوگوں کے خیر خواہ ہیں، یہ پاکستان کو ترقی دینا چاہتے ہیں۔ اگر ہم بات کریں یعنی جرنیلوں پہ وہ وقت آ گیا ہے، کیونکہ آپ یہ کہ اخلاقی ساکھ ہوتی ہے، آپ اخلاق پہ جو ہے وہ کھڑے ہوتے ہیں، اخلاق پہ، لیکن جب آپ کسی کے ٹولز بن جائیں، جب آپ کسی کی فرمائشیں پوری کرنے لگیں تو پھر یہی حال ہوتا ہے۔ رانا ثناءاللہ پروگرام میں کہتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ مذاکرات کر بھی نہیں رہے، کسی کو بائی پاس کر کے، اور نہ کسی کو کرنے دیں گے۔ یہ رانا ثناءاللہ کہہ رہا ہے، رانا ثناءاللہ ٹینشن یہ ان کو دھمکی لگا رہا ہے۔ رانا ثناءاللہ، نون لیگ دھمکی لگا رہی ہے جرنیلوں کو کہ ہم کسی کو بائی پاس کر کے مذاکرات نہ کریں گے اور نہ کسی کو کرنے دیں گے۔ یہ صورتحال بن گئی ہے۔ ظاہر ہے جب آپ کے لچھن یہ ہوں گے، جب آپ ملک اور قوم کے ساتھ اور ملک کی 83% لوگوں کے ساتھ یہ کر رہے ہوں گے تو رانے مچھڑ نے تو دھمکیاں دینی ہیں۔ ایک رانے مچھڑ نے کہا کہ 27ویں ترمیم جس کا رولہ ہے، نہ ہم صوبوں میں دلچسپی لیتے ہیں نہ ہم 27ویں ترمیم میں دلچسپی لیتے ہیں۔ کیا رہا ان کے منہ میں اور ان کے پاس کیا جواب ہے؟ کیونکہ آپ ان کی فرمائشیں پوری کرتے جا رہے ہیں۔ آپ نے ان کو لاسٹک کی شلواریں پہنائیں، اور آپ نون لیگ کا ریکارڈ نہیں جانتے۔ اب نون لیگ ہے اقتدار میں، یہ پکڑے گی آپ کو گریبان سے، یہ پکڑے گی آپ کو گلے سے۔ یہ تو اس وقت منتیں کرتے تھے جب اقتدار میں نہیں تھے، اس وقت وہ راستہ مجھے آتا ہے، وہ راستہ مجھے آتا ہے، راستہ پکڑ لیا، اب وہ گریبان پکڑیں گے۔ یہ ان کا ریکارڈ ہے۔ بہرحال یہ رانا ثناءاللہ نے کہا ہے کہ جی کون سے صوبے، کون سی ترمیم، اور ہم مذاکرات نہ فی الحال کر رہے ہیں نہ کسی کو کرنے دیں گے۔ میں نے کہا کور کمانڈروں کو، وہ ٹینشن جنرل صاحب کو، DGISPR کو، ان کو بتا دوں کہ یہ رانا ثناءاللہ دھمکی دے رہا ہے کہ آپ مذاکرات کر کے دکھائیں، آپ پہ یہ دن بھی آنے تھے اور اس کی وجہ صرف اور صرف آپ خود لوگ ہیں۔ اس کے بعد علیمہ خان نے ایک پیغام پہنچایا ہے واضح طور پہ کہ عمران خان جو ہے نا وہ کوئی بادشاہ نہیں ہے، عمران خان آپ کی طرح نہیں ہے، عمران خان کوئی اعلیٰ مخلوق نہیں ہے، وہ بڑا مٹا ہوا بندہ ہے، وہ درویش ٹائپ بندہ ہے، وہ معاف کر دے گا۔ ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی وقت ہے، معافی مانگ لیں، اتنا آگے نہ جائیں کہ واپسی کا راستہ بھی یقین کریں۔ ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو کچھ پاکستانیوں کے ساتھ کر رہی ہے، جو سیاسی کارکنوں کے ساتھ کر رہی ہے، یہ واپسی کا راستہ ہی نہیں چھوڑ رہے۔ اور مسئلہ یہی ہے کہ اب یہ اتنا آگے بڑھ گئے ہیں، اتنا آگے بڑھ گئے ہیں کہ ان کو واپسی کا راستہ ہی سجائی نہیں دیتا کہ اب ہم کریں تو کریں کیا، یعنی اتنا آگے چلے گئے ہیں۔ تو علیمہ خان نے پیغام دیا ہے کہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کے تحت
یہاں پہ رک جائے, معافی مانگ لیں. معافی اسلام میں ویسے بھی بہت بڑا رتبہ ہے معافی مانگنے کا اور معاف کرنے کا, اور یہ بھی انہوں نے وضاحت کی کہ عمران خان جو ہے وہ معاف کر دیں گے, وہ بادشاہ نہیں ہیں, بادشاہ آپ لوگ ہیں جن کے ہاں معافی نہیں ہے. آپ عمران خان سے یہ سارا معافی مانگ لیں اور جو ہے وہ معاف کر دے گا, اور یہیں پہ رک جائیں جو کچھ آپ کر چکے ہیں اور جو کچھ آپ کر رہے ہیں. کیونکہ جس طرح میں نے بتایا کہ رانا ثناءاللہ نے کہا کہ یہ جو 27 ماہ بعد, شہزاد اقبال نے سوال کیا یہ 27 ماہ بعد آپ کو یاد آیا ہے یعنی ان کو گرفتار کرنا, شیر شاہ اور شارز کو. تو آگے سے رانا ثناءاللہ کہتا ہے یہ آپ ان سے پوچھیں, یہ آپ عدالتوں سے پوچھیں. تو میں ابھی بھی اپنی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو اپنی طرف سے وہ خبردار کر رہا ہوں کہ جاگتے رہنا, ساڑھے تے نہ رہنا. یہ نون لیگ انہوں نے جنرل جیلانی کے ساتھ کیا کیا, انہوں نے ضیاء کے ساتھ کیا کیا, ضیاء کا بیٹا در در دھکے کھاتا پھر رہا ہے, انہوں نے راحیل شریف کے ساتھ کیا کیا, انہوں نے باجوہ سے یعنی NRO لے کے باجوہ کے ساتھ کیا کیا, اور اس کے بعد جو ہے نا انہوں نے مشرف کے ساتھ کیا کیا. تو ہم تو آپ کو یاد ہی دلوا سکتے ہیں. اس کے بعد جو ہے وہ نورین نیادی نے بڑا خوفناک انکشاف کیا ہے. وہ کہتی ہیں کہ لوگ 9 مئی کو جمع ہوئے کور کمانڈر ہاؤس کے باہر. ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں تو پہلے بھی کہتا ہوں کہ لوگوں کا رد عمل فطرتی تھا, لوگوں کا رد عمل ٹھیک تھا کہ جی لوگ باہر نکل آئے, پوری دنیا میں نکلتے ہیں. نورین نیادی کہتی ہیں کہ کور کمانڈر ہاؤس کے اندر سے گولی چلی اور ایک نوجوان کا جو بھیجا تھا وہ روڈ پہ بکھر گیا. یہ باتیں نہیں بتاتے. فوجی تو کوئی نہیں مرا, اللہ معاف کرے, کوئی شہید نہیں ہوا, پولیس والا تو کوئی نہیں مرا, جوان وہیں پہ. یہ نورین نیادی کہتی ہیں. نورین نیادی کہتی ہیں کہ پینٹ پہ جو 10 سال سزا دے دی ہے میرے بیٹے کو, پینٹ پہ پتنی کس کی تھی, لنڈے کی تھی, رنگ اس کا خاکی تھا, پینٹ پہ جو سزا دے دی ہے 10 سال, تو وہ جو بھیجا نکالا باہر گولی مار کے اور اندر سے دروازہ کھول دیا کہ آؤ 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 اندر. پلان تو پہلے میں بتا چکا ہوں, پہلے تھا, بھیجا نکال دیا, اور اس کو دیکھ کے لوگ مزید مشتعل ہو گئے. ادھر خاکی پینٹ پہ جو ہے نا وہ 10 سال. حالانکہ ادھر بھی پینٹوں کا معاملہ تھا 71 میں, آپ کو اچھی طرح پتہ ہے. کوئی انویسٹیگیشن نہیں, کوئی جو ہے نا وہ ذمہ دار نہیں, کسی کی قبر کا ٹرائل نہیں ہوا, کسی کو قبر سے نکال کے لتر نہیں مارے گئے, کوڑے نہیں مارے گئے کہ تم لوگوں نے کیا کیا. اتنی بڑی اسلامی جو ہے نا وہ فوج کو شرمندہ کروا دیا, اتنی بڑی قوم کو جس کی یہ لیگسی نہیں ہے ہتھیار ڈالنا, تم لوگوں نے ہتھیار ڈلوا دیے, ان کی قبریں نہیں کھولی گئی. وہ ادھر پینٹ پہ 10 سال قید ہو گئی, اور انہوں نے کہا کہ اندر سے گولی چلی اور ایک نوجوان کا بھیجا بکھر گیا. اس کے بعد عطر من اللہ پہ آتے ہیں. عطر من اللہ کو بھی یاد آ گیا. یہ وہ جج ہیں جنہوں نے جو ہے وہ عمر عطا بندیال کا جینا حرام کیے رکھا. عطر من اللہ, منصور علی شاہ, خاص کر یہ خاص بندے تھے جو ہے نا یہ اس کے قاضی فائدیسہ کے اور اسٹیبلشمنٹ کے. رات کو جب عدم اعتماد پیش ہو رہی تھی, عطر من اللہ بھاگتا ہوا اسلام آباد ہائی کورٹ میں پہنچ گیا رات کو 12 بجے. دھوتی بھی نہیں باندھی ہوئی تھی, اوپر سے صرف شرٹ پہنی ہوئی تھی, نیچے دودھ کہتا ہے ہوا شوا لگے کی. بھاگتا آیا, آ کے عدالت کھول بیٹھا, کینٹین کھول بیٹھا کہ جی باجوہ کو سیک کرنے لگ گیا. اگر عمران خان باجوہ کو سیک کر بھی دیتا تو اس کا اختیار تھا. Who the hell are you کہ تم آ کے عدالت, یہ عدالت ہے کہ تم لوگوں کے کھوکے ہیں, غریبوں کے لیے تو نہیں کھلتے, اغوا پہ تو نہیں کھلتے. وہ 30 دن ہو گئے ہیں, بلوچی لڑکیاں بیٹھی ہیں, مائیں بیٹھی ہیں اسلام آباد روڈ پہ, اس وقت تو نہیں کھولتے. تم لوگوں کی غیرت نہیں جاگتی. بہرحال یہ بھی 12 بجے جو ہے نا عدالت کھول کے بیٹھ گیا, کیونکہ یہ بدماش ہے, یہ کسی آئین قانون کے پابند نہیں ہے. ادھر عمر عطا بندیال بھاگتا آیا, اس کی بھی دھوتی نہیں تھی, اس کو بھی ہوا لگتی آئی, اس نے بھی سپریم کورٹ, کیونکہ میں لیفٹیننٹ جنرل اظہر عباس, وہ ہاتھ میں ایک ڈنڈا تھا, وہ عدالتیں کھڑ کر جس طرح وہ افطاری پہ نہیں سحری پہ اٹھا رہا تھا عدالتوں والوں کو کہ جی اٹھیں اور چلیں شاباش, اور یہ بھاگتے آئے. یہ وہ عطر من اللہ ہے جس نے کہا کہ کیا گارنٹی ہے کہ نواز شریف حرام نہیں ہو جائے گا, مر نہیں جائے گا. وہ بھی تک نہیں مرا. ایسے لوگ جو ہے نا وہ اتنی آسانی سے مرتے ہیں. سور ٹانڈے اجاڑ کے مرنے, ٹانڈے اجاڑ کے, سور پہلے نہیں مرتے. اب عطر من اللہ کہتا ہے کہ جی ہمیں شرم آتی ہے. کیوں شرم آتی ہے عطر من اللہ صاحب, آپ تو بے شرم لوگ ہیں.
आपको तनख्वाह टाइम पे मिल रही है, आपको अलाउंसेस टाइम पे मिल रहे हैं, आपने कौम को ट्रैक्टर के नीचे दे दी है, आपने कौम को ग्राइंडर में दे दिया है, अब सारे एक जैसे हैं। आपने उस वक्त क्या किया जब वक्त था? और कहते हैं कि लड़ाई के बाद जो मौका याद आए वो अपने मुंह पे मार लेना चाहिए। आप कहते हैं हमें शर्म आती है। अतर मनल्ला साहब, नहीं सर, कोई शर्म नहीं आनी चाहिए। पहली को नोट देना करें, आपकी थूक खत्म हो जाएगी। जितनी तनख्वाह आपको मिलती है क्यों शर्म आती है? आप बराबर के शरीक हैं, आप शरीक हैं, मंसूर अली शाह शरीक हैं। आप लोगों ने उमर ताब बंदयाल की पीठ में छुरक घोंपा। आपने पंजाब और KPK में इलेक्शन नहीं होने दिए। 3-4 और 4-5 और 5-6 और 6-4 और 6 वो रोला डाल दिया आपने। आप उस वक्त घुंघरू बांध के नाच रहे थे बाजवा के कहने पे और आसिम मुनीर के कहने पे। उस वक्त आप उधर से लाइन ले रहे थे, हालांकि वो होने बंदयाल ने करवा देने थे इलेक्शन, पंजाब में भी और KPK में भी। जो तकादा था इनका, आप लोग रुकावट बन गए। अब आप कहते हैं कि जी आपको शर्म आती है। अब तो आपकी ज़िंदगी में ये लिख दिया गया है, आपने इसी के साथ जीना है, इसी के साथ मरना है कि कौम पर ट्रैक्टर चल रहा था, कौम पर बुलडोजर चल रहा था, आप लोग तनख्वाहें ले रहे थे, आप लोगों की थूकें ख़त्म हो रही थी तनख्वाहें गिनते गिनते, और कौम ड्रैकोलों के पंजे में गिरफ्तार थी, लेकिन आप कुछ नहीं कर पाए। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं, रहम का और इंसाफ का, रहम का और जो है वो एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।